बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इरशाद फरमाया, अगर दौलतमंद होना चाहते हो तो ये 5 काम कर लो, दौलतमंद हो जाओगे। क्योंकि ये 5 काम अल्लाह ताला को इतने ज़्यादा पसंद हैं कि इन 5 कामों को करने वाले फ़कीर को भी अल्लाह बादशाह बना देता है। आज की वीडियो में आपको हज़रत अली के बताए गए उन्हीं 5 कामों के बारे में बताने जा रहे हैं। एक बार हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बैठे लोगों को दीन की बातें बता रहे थे। एक शख्स आता है और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से सवाल करता है कि या अली, मैं एक बेहद गरीब शख्स हूँ, लेकिन आप तो इल्म के दरवाजे हैं। आप मुझे कोई ऐसा तरीका बताएं कि मैं अमीर हो जाऊँ, मैं दौलतमंद हो जाऊँ। जिसके बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इरशाद फरमाते हैं, मैंने एक फ़कीर को बादशाह बनते देखा है। मैंने एक ऐसे शख्स को जिसके घर में रोटी नहीं हुआ करती थी, उसको लोगों में तकसीम करते देखा है। वो शख्स दुनिया का बेकार और नाकाम तरीन शख्स था, लेकिन उसके बाद उसने कुछ ऐसा किया कि ना सिर्फ उसकी दुनिया बन गई बल्कि आखिरत भी। हज़रत अली मजीद इरशाद फरमाते हैं कि मैं उसके पास गया और मैंने उससे पूछा कि तुम तो बहुत ज्यादा गरीब हुआ करते थे, ऐसा तुमने क्या क्या किया? आज तुम बहुत ज्यादा अमीर हो चुके हो, तुम्हारे पास दौलत और पैसा बेतहाशा है। जिसके बाद उस शख्स ने हज़रत अली को जवाब दिया कि या अली, मैं 5 काम करता हूँ और उन्हीं 5 कामों की बरकत है कि आज मेरी जिंदगी बदल चुकी है। आज मेरे हालात ये हैं कि मेरे घर में किसी किस्म की भी कोई रिज्क दौलत की तंगी नहीं। पैसा, रिज्क, दौलत मेरे घर में ऐसे आते हैं जैसा कि बरसात में बारिश, और ना सिर्फ मेरे घर में बेतहाशा आता है बल्कि मेरे घर में बहुत ज्यादा बरकत है और मैं हर किस्म की बलाओं और परेशानियों से भी महफूज हूँ। और मुझे मिलने वाली ये तमाम नेमतें इन्हीं 5 कामों की बदौलत हैं जो कि मैं करता हूँ। उस शख्स ने कहा कि जो मैं पहला काम करता हूँ कि मैं सुबह उठने के बाद सबसे पहले परिंदों को दाना और पानी डालता हूँ। सुबह उठने के बाद सबसे पहला काम मैं ये करता हूँ, क्योंकि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुन रखा है, जिस घर से भी परिंदों को रिज्क मिलता है अल्लाह ताला उस घर में कभी भी रिज्क की कमी नहीं होने देते। इसलिए मैं जैसे ही सुबह उठता हूँ मैं सबसे पहले अपने घर की छत पर चला जाता हूँ और परिंदों के लिए पानी रखता हूँ और दाना भी रखता हूँ, ताकि जिस परिंदे को भूख लगी हो वो दाना खाकर अपनी भूख मिटा ले, और जो परिंदा प्यासा हो वो पानी पीकर अपनी प्यास बुझा ले। जब भी कोई एक मखलूक किसी दूसरी मखलूक की भूख का ख्याल रखती है तो अल्लाह ताला इस अमल से इतना ज्यादा खुश होता है कि फरिश्तों के बीच बैठकर मुस्कुराता है। अल्लाह ताला को एक मखलूक का दूसरे मखलूक के लिए एहसास करना बहुत ही ज्यादा पसंद है। परिंदों को दाना और पानी डालना ये इतना ज्यादा ताकतवर अमल है कि जिस शख्स की किस्मत में रिज्क और दौलत नहीं भी लिखी होती, अगर वो भी परिंदों को दाना और पानी डालना शुरू कर देता है वो भी दौलतमंद और अमीर हो जाता है। बेशक इस शख्स के अपने नसीब में तो दौलत और रिज्क नहीं होता, लेकिन इसको परिंदों के नसीब का रिज्क और दौलत मिलने लगता है। इस शख्स का हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से कहना था कि मैं जो दूसरा काम करता हूँ वो ये है कि बहुत ज्यादा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ। वो जिस हालत में भी हो वो हर हालत में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना ये एक नेमत होती है, बल्कि बेशुक्री एक लानत है जो कि इंसान को ज़वाल और बर्बादी की जानिब ले जाती है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक बार अल्लाह ताला से बात करने कोहे तूर पर जा रहे थे कि उन्हें रास्ते में एक शख्स मिलता है। वो शख्स हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज करता है कि मैं एक बेहद गरीब शख्स हूँ, मेरे घर में हर वक्त रिज्क, दौलत और पैसे की तंगी रहती है। 2 वक्त का खाना भी नहीं खा पाता, एक वक्त का खाना खाता हूँ और एक वक्त मुझे भूखा सोना पड़ता है। कि मेरे रिज्क में इजाफा फरमा दे, मुझे दौलतमंद बना दे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस शख्स की बात सुनते हैं
اور آگے چل دیتے ہیں، اور آگے جانے کے بعد آپ کو ایک اور شخص ملتا ہے۔ وہ شخص آپ سے عرض کرتا ہے کہ میں بہت زیادہ امیر ہوں، میرے گھر میں بہت زیادہ مال اور دولت جمع ہو چکی ہے کہ گھر میں مال اور دولت رکھنے تک کی جگہ باقی نہیں بچی۔ آپ اللہ تعالیٰ سے کہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے غریب بنا دے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس شخص کی بھی بات سن لیتے ہیں، جس کے بعد آپ کوہ طور پر پہنچنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے سامنے عرض کرتے ہیں کہ یا الہی، راستے میں دو شخص ملے تھے۔ پہلے شخص کا کہنا تھا کہ وہ بہت زیادہ غریب ہے، وہ امیر ہونا چاہتا ہے، جبکہ دوسرے شخص کا کہنا تھا کہ وہ بہت زیادہ امیر ہے اور اس کی خواہش تھی کہ وہ غریب ہو جائے۔ جس کے بعد اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جواب دیتے ہیں کہ وہ شخص جو کہہ رہا تھا کہ امیر ہونا چاہتا ہے، اسے کہنا میرا شکر ادا کرنا شروع کر دے، امیر ہو جائے گا۔ جبکہ وہ شخص جو کہ غریب ہونا چاہتا تھا، اسے کہنا میرا شکر ادا کرنا چھوڑ دے، بہت جلد غریب ہو جائے گا، اس کے گھر میں فاقے آ جائیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور سے اللہ تعالیٰ سے بات کرنے کے بعد واپس جا رہے ہوتے ہیں تو آپ کو راستے میں پھر سے وہی شخص مل جاتا ہے جو امیر ہونا چاہتا تھا اور اس وقت بہت زیادہ غریب تھا۔ آپ اس شخص سے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے کہا ہے کہ تم اللہ کا شکر ادا کرنا شروع کر دو، اللہ تمہیں امیر کر دے گا۔ جس کے جواب میں اس شخص کا کہنا ہوتا ہے کہ میں کیسے اللہ کا شکر ادا کروں، اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا ہی کیا ہے، میں اللہ کا شکر نہیں کر سکتا، کیسے کروں؟ آپ اس کی بات سننے کے بعد جیسے ہی آگے جاتے ہیں آپ کو وہ شخص بھی مل جاتا ہے جس کا کہنا تھا کہ میں بہت زیادہ امیر ہوں اور غریب ہونا چاہتا ہوں۔ حضرت موسیٰ اس شخص سے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم اللہ کا شکر ادا کرنا چھوڑ دو، اللہ تمہیں غریب بنا دے گا۔ جس کے جواب میں اس شخص کا کہنا ہوتا ہے میں کیسے اللہ کا شکر ادا کرنا چھوڑ دوں، اللہ نے مجھے بے تحاشا دولت اور بہت نعمتیں دی ہیں، اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی نعمتیں دے رکھی ہیں کہ میں اگر ہر وقت اللہ کا شکر بھی ادا کرتا رہوں تو پھر بھی اللہ کی نعمتیں اتنی ہیں کہ ان کا حق ادا کر ہی نہیں پاؤں گا۔ اس مثال سے ہم بخوبی سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی اپنے شکر ادا کرنے والے بندوں کو محتاج نہیں کرتا اور ناشکروں کو کبھی نوازتا ہی نہیں۔ اس شخص کا حضرت علی سے کہنا تھا جو میں تیسرا کام کرتا ہوں کہ میں اپنی ماں باپ کی بہت زیادہ خدمت کرتا ہوں۔ میرے ماں باپ بوڑھے ہو چکے ہیں لیکن میں ان کی خدمت میں کسی طور بھی کمی نہیں چھوڑ سکتا، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہے۔ اگر میں اپنی ماں کی خدمت کروں گا تو میں اپنی آخرت بنا لوں گا، جبکہ باپ کی خدمت کرنا دنیا میں آپ کو کامیاب بنا دیتا ہے کہ جب باپ اپنی اولاد کے حق میں دعا کرتا ہے تو باپ کی گئی دعا ساتوں آسمان چیر کر سیدھا اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچ جاتی ہے۔ ماں باپ کی خدمت کرنا کسی بھی دوسری عبادت سے کم نہیں۔ ماں باپ کا چہرہ دیکھنا عبادت، ماں باپ سے ہنس کر بات کرنا عبادت ہے۔ اس لیے جتنا ممکن ہو سکے میں اپنے ماں باپ کی دن رات خدمت کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا میں چوتھا جو کام کرتا ہوں کہ میں جہاں تک ممکن ہو سکے غریبوں کی مدد کرتا ہوں۔ میرے در پر اگر کوئی ضرورت مند آ جاتا ہے کبھی بھی میں اس ضرورت مند کو خالی ہاتھ نہیں جانے دیتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم میری مخلوق کے کاموں میں لگ جاؤ، میں تمہارے کاموں میں لگ جاؤں گا، اور اس شخص کے کام بگڑ جائیں یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جس کے کاموں میں خود اللہ تعالیٰ لگے ہوں۔ اس شخص کا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہنا تھا کہ میں پانچواں کام یہ کرتا ہوں کہ میں 5 وقت کی نماز ادا کرتا ہوں، اور فجر کی نماز تو میں کبھی بھی نہیں، کسی حالت میں بھی نہیں چھوڑتا ہوں، کیونکہ فجر کی نماز رزق کی نماز ہے۔ جو شخص فجر کی نماز ادا کر لیتا ہے پورا دن اس کو رزق ملتا رہتا ہے، لیکن جو شخص فجر کی نماز کو چھوڑ دیتا ہے اس دن اس کا رزق کاٹ دیا جاتا ہے۔ جو کوئی بھی ان 5 نمازوں کو کرتا رہے گا پھر چاہے وہ فقیر ہی کیوں نہ ہو کچھ دن میں بادشاہ بن جائے گا۔
ان کے گھر میں برکت ہوگی، ہر قسم کی بے برکتی کا خاتمہ ہو جائے گا، اس کے بگڑے کام بننے لگیں گے، اور دولت اور پیسہ تو اس کو اتنا ملے گا کہ اس کے گھر دولت اور پیسہ رکھنے کی جگہ نہ بچے گی۔ اسی لیے پیاری بہن بھائیوں، اگر آپ بھی رزق، دولت اور پیسے کی تنگی سے پریشان ہیں، یا آپ بہت زیادہ امیر اور دولت مند ہونا چاہتے ہیں، تو ان 5 کاموں کو کرنا شروع کر دیں۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ دولت مند نہ بنیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے تمام بہن بھائیوں کی تمام مصیبتوں اور پریشانیوں کو دور فرمائے اور ان کے دسترخوانوں میں وسعت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو کمنٹس میں ماشاءاللہ، سبحان اللہ لکھیے گا۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو وقت کے ساتھ ساتھ ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اور آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے 4 نام کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ جب تک یہ ویڈیو چلتی رہے گی آپ کو اس کا اجر ملتا رہے گا۔ آپ کے لکھے گئے ناموں کو لوگ کمنٹس میں پڑھتے رہیں گے۔ تو ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔